الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها والله يسمع تحاوركما صدق الله العظيم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام جستجو میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے میں آپ میں سے ہر ایک کو خوش آمدید کہتا ہوں امید کرتا ہوں آپ تمام احباب بخیر و عافیت ہوں گے اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کے شر سے آپ میں سے ہر ایک کی حفاظت فرمائے اور اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کے ہر طرح کی خیر و برکت سے ہم سب کو حصہ نصیب فرمائے ناظرین کرام اللہ رب العزت نے انسان کو تخلیق فرمایا تو اسے دیگر تمام مخلوقات پر فضیلت عطا فرمائی اللہ رب العزت ہی ہے کہ جس نے اس ساری کائنات کو تخلیق فرمایا یہ اونچے نیچے پہاڑ یہ خوبصورت آبشاریں یہ آسمان میں اڑتے پرندے یہ آبشاریں اور یہ سمندر اور ان سمندروں کے اندر ٹھہلتی ہوئی مختلف طرح کی آبی مخلوقات کائنات کے اندر ہر چیز کو اللہ رب العزت نے تخلیق فرمایا اور اس تمام مخلوقات میں سے اللہ رب العزت نے سب سے زیادہ فضیلت اور شرف حضرت انسان کو عطا فرمایا انسان کو جب اللہ رب العزت نے تخلیق کیا تو ارشاد فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم کہ ہم نے انسان کو سب سے زیادہ خوبصورت بنایا ہے اور پھر صرف اسے تخلیق نہیں فرمایا اور تخلیق کرنے کے بعد ارشاد فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ فرمایا کہ ہم اس کے دل کے اندر آنے والے خیالات سے بھی واقف ہیں اور ہم اس کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہیں اللہ رب العزت نے مختلف جو مخلوقات تخلیق فرمائی ہیں ان میں سے کچھ تو وہ ہیں کہ جو جمادات کی صورت میں ہیں کہ جن کے اندر اس طرح سے احساسات موجود نہیں ہوتے لیکن انسان کو اللہ رب العزت نے تخلیق فرمایا اور اس کے دل کے اندر احساسات و جذبات بھی رکھے گئے اور اسے مختلف رشتے عطا کیے یہ رشتے والدین کی صورت میں بھی ہیں یہ رشتے بہن بھائیوں کی صورت میں ہیں یہ رشتے بہن بھائیوں کے باہمی رشتے اسی طرح سے والدین اور اولاد کے رشتے اولاد کے اپنے والدین کے ساتھ رشتے ہر ایک رشتے کی اپنی اپنی اہمیت ہے اور انہی رشتوں میں سے ایک اہم رشتہ وہ میاں بیوی کا رشتہ بھی ہے اور یہ وہ رشتہ ہے کہ جو اللہ رب العزت نے تمام رشتوں سے قبل تخلیق فرمایا یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ رب العزت نے تخلیق فرمایا اور پھر آپ کو جنت کے اندر داخل فرمانا چاہا تو اس سے پہلے اللہ رب العزت نے حضرت حواء علیہ السلام کی تخلیق فرمائی اور اس کا مقصد کیا بتایا کہ لِيَسْكُنَ إِلَيْهَا تاکہ وہ اس کے ساتھ سکون حاصل کریں اور پھر فرمایا کہ ہم نے ان دونوں سے کہا کہ جنت کے اندر داخل ہو جاؤ اور پھر جب جنت میں سے زمین کی طرف اترنے کا حکم دیا گیا تو اس وقت بھی یہی ہے کہ وَقُلْنَا اهْبِطُوا ہم نے ان دونوں سے یہی فرمایا کہ زمین کے اوپر اتر جاؤ تو جنت کے اندر بھی جب بڑے اچھے حالات تھے تب بھی وہ ایک ساتھ رہے اور جب اس دنیا کی طرف بھیجے گئے اور یہاں پر برسا برس تک وہ روتے رہے اللہ کے حضور تب بھی ان کی اہلیہ ان کے ساتھ تھیں تو اس رشتے کو سب سے پہلے تخلیق کیا اور ان کا جو واقعہ قرآن حکیم کے اندر ہمیں بتایا ہے اس کے اندر اشارہ بھی یہ ملتا ہے کہ یہ جو رشتہ ہے اس رشتے کی خوبصورتی یہ ہونی چاہیے کہ حالات کیسے ہی کیوں نہ ہوں اچھے حالات ہیں ہر طرح کا سکون ہے ہر طرح کی آسانی ہے تب بھی میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہوں اور اگر کبھی حالات پلٹا کھاتے ہیں مشکلات آ جاتی ہیں مصائب آ جاتے ہیں تکالیف آ جاتی ہیں تو بھی میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی سے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس رشتے کا یہ پہلو ماند پڑتا چلا جا رہا ہے اس رشتے کے اندر یہ ایک خصوصیت جو موجود ہوا کرتی تھی اور پہلے اس کی جھلک ہمیں اپنے بزرگوں کے اندر نظر آتی ہے کہ وہ زندگی کے ہر طرح کے دکھ سکھ کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہتے مگر اب جوں جو وقت گزرتا چلا جا رہا ہے اگر میں یہاں برطانیہ یورپ کی بات کروں یا ایون وہ کنٹریز کے جہاں پہ مسلم میجارٹی کے اندر بھی ہے وہاں پر بھی جو طلاق کا ریشو ہے اس کے اندر اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے اس کی مختلف وجوہات ہیں انہی وجوہات میں سے ایک اہم ترین وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ طلاق دی کیسے جاتی ہے جب شادی کی جاتی ہے تو اس کے لیے پراپر پلاننگ ہوتی ہے رشتہ ڈھونڈنے سے لے کر جو شادی حال ہے اس کی ارینجنگ تک یعنی آپ پہلے ہوتا ہے نا بچہ جوان ہو گیا بیٹی جوان ہو گیا اب ان کے رشتے کی تلاش شروع ہو گئی ہے تو رشتے کو تلاش کرنے سے لے کر شادی ہال کی ارینجمنٹ تک بسا اوقات کئی کئی سال گزر جاتے ہیں اور انہی مختلف
مہینوں سالوں کے اندر مختلف چیزوں کو طے کیا جا رہا ہوتا ہے، مختلف رشتے دیکھے جا رہے ہوتے ہیں، پھر کہیں پہ جا کے فیصلہ ہوتا ہے، پھر وہ آخری دن بھی آتا ہے اور نکاح اور ایجاب و قبول ہوا کرتا ہے، تو برسہ برس لگ جاتے ہیں نکاح کرنے کے لیے، شادی طے پانے کے لیے ہمارے ہاں بڑی لمبی پلاننگ ہوتی ہے، جبکہ طلاق کی بات آئے تو بس غصہ آیا اور فوراً طلاق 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 کہہ کے دوسرے کو آزاد کر دیا اور خود سے جدا کر دیا، یا پھر دوسرے نے مطالبہ کر دیا کہ مجھے فوراً فارغ کرو، خلا مجھے چاہیے، مجھے فوراً طلاق چاہیے، ادھر غصہ آیا۔ یعنی جہاں پہ شادی کے لیے اتنی زیادہ پلاننگ کی جاتی ہے وہاں پر طلاق کے لیے کچھ سوچنے کی بھی ضرورت نہیں، بس غصہ آیا اور کہہ ڈال۔ اب بعد کے اندر پھر ڈھونڈتے پھرتے ہیں کہ کوئی بندہ ملے، کوئی اسکالر ملے، کوئی صورت نکال دیں، اب یہ غصے کے اندر ہو گیا تھا، ہمارا اس طرح سے ارادہ تو نہیں تھا، اب اس وقت اس غصے کی حالت کے اندر کہہ دیا، لیکن اب بڑا افسوس ہو رہا ہے، اب خاوند کو بھی ہو رہا ہے، بیوی کو بھی ہو رہا ہے، اب کوئی صورت نکلے، مگر تب اب کیا صورت نکالی جائے، جو شریعت کا حکم ہے وہ تو نافذ ہو چکا ہے، تو یہ پریشانی بنتی ہے۔ تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آج بھی اور انشاءاللہ ممکنہ طور پہ کل بھی میں اس حوالے سے ذرا تفصیل سے بات کروں، پہلے تو کچھ واقعات آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جو یہ شادی کے مسائل اور میاں بیوی کے درمیان جو مختلف جو حالات کے اندر مختلف ان کے ادوار گزرتے ہیں، کبھی اونچ نیچ، یہ گھر گھر کا حصہ ہوتی ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ان کے معاملات کیسے ہوا کرتے تھے، ان کے گھروں کے اندر جب کبھی اونچ نیچ ہوتی تھی تو وہ کس طرح سے اس کو طے کیا کرتے تھے، وہاں پہ اگر طلاق کی بات ہوتی تو کس طرح سے اس کو سالو کیا جاتا تھا، اور طلاق ہونے کے بعد کی کیا سچویشن ہوتی تھی، تو کچھ وہ واقعات بھی آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا پہلے تو، اور اس کے بعد انشاءاللہ کل ہم خاص طور پہ یہ کوشش کریں گے کہ طلاق دینے کا طریقہ کار کیا ہے، وہ کون سی طلاق ہے کہ جو طلاق حسن ہے، وہ کون سی طلاق ہے کہ جو طلاق بدعی ہے، وہ کون سی حالات ہیں کہ جن کے اندر آپ طلاق دے سکتے ہیں، وہ کون سے حالات ہیں کہ جن کے اندر طلاق دینا حرام ہے، منع ہے، اور ان حالات کے اندر طلاق دینے پر انسان کو گناہ ملتا ہے، اور کون سی ایسی صورتیں ہیں کہ جن کے اندر خلا کا مطالبہ کیا جا سکتا ہے، اور طلاق کے بعد میاں بیوی کے آپس میں وہ معاملات ہیں وہ کس طرح سے طے ہونے چاہئیں، طلاق کی صورت میں کیا حقوق ہیں، خلا کی صورت میں کیا حقوق ہیں، تو کچھ تفصیلاً اس کے جو حوالے سے مسائل اور چیزیں وہ انشاءاللہ کل کے پروگرام کے اندر وہ میں رکھ لوں گا، مگر آج ہم پہلے کچھ واقعات یہ ذکر کر لیتے ہیں کہ جن کے اندر ہمیں رہنمائی ملتی ہے کہ اگر آپس میں کوئی جھگڑا ہو بھی جائے، کیونکہ طلاق یہ کوئی آپشن، یہ کوئی فسٹ آپشن نہیں ہے، انفارچونیٹلی شادی کے بعد ہمارے ہاں بہت سارے نوجوانوں کے ذہن کے اندر بس یہی ایک ہی آپشن ہوتا ہے کہ اگر کوئی اونچ نیچ ہوئی، ناپسندیدگی ہو گئی تو فوراً بس طلاق طلاق کہہ دیا، یا اگلے نے طلاق کا مطالبہ کر دیا، اور ہم سمجھتے ہیں بس یہی ایک سلوشن ہے اور یہی ایک حل ہے، اور بس آج ادھر کل ادھر کل ادھر، یا پھر بس ابھی طلاق ہو گئی اس کے بعد اب زندگی کا انداز و اطوار بدل گئے، تو اس طرح کی وہ ایک کشمکش رہتی ہے۔ تو اس کی ایک بڑی وجہ میں نے جسے عرض کیا کہ وہ یہ ہے کہ ہمیں پوری طرح سے علم ہی نہیں ہے کہ طلاق دینے کا طریقہ کار کیا ہے، اگر قرآنی تعلیمات کے مطابق کوئی شخص اگر طلاق دے تو بہت ساری ایسی طلاقیں ہیں کہ طلاق ہونے کے باوجود بھی اگر طلاق دے بھی دی جائے تو بھی بہت سارے چانسز ہیں کہ وہ گھر دوبارہ پھر سے آباد ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں بہت ساری چیزوں کا علم ہی نہیں ہوتا، اور پھر اس طرح جذبات کے اندر آ کر ہم کئی ایسے فیصلے کر جاتے ہیں کہ جو ہمیں دین کی تعلیمات بھی نہیں ہوتی، اور پھر اپنے جذبات کے تحت جب ہم فیصلے کرتے ہیں تو بعد کے اندر افسوس بھی ہوتا ہے، ندامت بھی ہوتی ہے، لیکن جب سر سے پانی گزر چکا ہو تو پھر اس کے بعد انسان صرف اور صرف افسوس ہی کر سکتا ہے، اس کے علاوہ اس کے ہاتھ کچھ رہتا نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ سفر کے اوپر تشریف لے جا رہے تھے تو ایک خاتون نے آپ کو روک لیا، آپ امیر المومنین ہیں، آپ کا ایک دبدبہ ہے، ایک مقام و مرتبہ ہے، لیکن خاتون کے روکنے پہ آپ فوراً رک گئے، اور وہ اپنی باتیں کرتی رہیں کافی دیر تک، مختلف چیزیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ڈسکس کرتے رہیں، تو جب وہ مطمئن ہو گئیں اور اس کے بعد پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس اپنے ساتھیوں کے پاس تشریف لے آئے، تو انہوں نے عرض کیا کہ اے امیر المومنین، یہ کون خاتون تھی کہ اتنی دیر آپ ان کی باتیں سنتے رہے؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں کیسے ان کی باتیں نہ سنتا، کہ یہ وہ خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں کہ جن کی باتیں رب تعالیٰ خود سماعت فرما کر قرآن حکیم کے اندر ان کے متعلق آیات مبارکہ کو نازل فرما دیا کرتا تھا۔ تو یہ کون خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں، ان کا کیا واقعہ ہے،
इनका एक नाम खोला बिन सालबा या फिर खोला बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये दोनों नाम रिवायात के अंदर मौजूद हैं। तो वो कौन सा ख़ास वाक़िया जिसकी तरफ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इशारा किया, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और इसके अंदर हमें ये मालूम होता है कि ये मियाँ बीवी के झगड़े के मामलात कितने अहम हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान हकीम के अंदर आयात मुबारक नाजिल फरमा कर उस हवाले से रहनुमाई भी फरमाते हैं। ये सूरह मुजादला की 28वें पारे की इब्तदाई आयात हैं जिनके अंदर इस वाक़े की तरफ इशारा है। हुआ यह कि हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी आपके कज़न औस बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हुई। शादी को काफ़ी अरसा गुज़र गया, अब जो औस बिन सामित थे उम्र इनकी काफ़ी हो चुकी और उम्र के इजाफे की वजह से इनके मिजाज के अंदर चिड़चिड़ापन आ गया। ये बात बे बात लड़ाई शुरू कर देते, झगड़ा करते, हर वक्त गुस्सा करते रहते। और एक मरतबा इन्होंने गुस्से के अंदर आकर एक ऐसी बात कह दी कि जिससे हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बड़ी परेशान हुई। हज़रत औस बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो बात कह के घर से चल दिए, लेकिन ये बड़ी परेशानी के आलम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच गई और जाके अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ौजी वबन अम्मी ज़ाहरा अलैया, कि मेरे खावंद और मेरे कज़न, मेरे चचा के बेटे, उन्होंने मुझसे ज़िहार किया है, कबूर सिन्नुहु, उनकी उम्र में इजाफ़ा हो चुका है, वसा अखलूकू, उनके अखलाक बुरे हो चुके हैं, और उन्होंने मुझे ये कह दिया है कि अंति अलैया कज़हरी उम्मी। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुजूर की खिदमत में जाकर क्या अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ौजी वबन अम्मी ज़ाहरा अलैया, कबर सिन्नुहु, वसा अखलूकू, फ़क़ाल अंति अलैया कज़हरी उम्मी, कि ऐ मेरी बीवी तुम मेरे लिए ऐसे ही हो कि जैसे माँ की पीठ होती है। अरब के अंदर ये तलाक़ देने के मुख्तलिफ रवाज थे, उन्हीं में से एक तरीक़ाकार ये भी होता था कि जब वो गुस्से के अंदर आते तो वो बीवी को इस तरह से कह दिया करते कि जिसका मतलब एक तरह से यही होता कि तुम मुझसे जुदा हो, और फिर बाद के अंदर जब मिजाज बेहतर होता तो फिर उसके साथ बीवी की तरह, मियाँ बीवी की तरह आपस में मामलात उसी तरह से उनको जारी रखा करते। तो अब हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुजूर की खिदमत में अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने ये कह दिया, अब मेरा मसला ये है कि मेरी औलाद औलादी इन तरक्तुहुम इलैही, अगर मैं अपने मासूम बच्चों को अपने खावंद के सुपुर्द करती हूँ तो मसला ये होगा कि वो ज़ाय हो जाएंगे, और अगर मैं उन्हें अपने पास रखती हूँ तो वो भूख से मर जाएंगे क्योंकि मेरे पास तो कुछ है नहीं है उनको खिलाने पिलाने के लिए, तो बड़ी परेशानी बन जाएगी। तो आप मुझे बताएं, कोई ना कोई हल निकालें कि इसकी क्या सूरत हो सकती है। तो चूंकि उस वक़्त अरब के कल्चर के मुताबिक, अरब की रिवायात के मुताबिक यही होता था कि इसको तलाक ही की एक सूरत समझी जाती थी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही इरशाद फरमाया कि मा उराक इल्ला कद हुर्रिमती अलैहि, मुझे तो यही लगता है कि आप उन पर हराम हो चुकी हैं। लेकिन चूंकि कुरान हकीम के अंदर इस तरह के कोई सरी अहकाम मौजूद नहीं थे, अभी तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से कोई वही उस तरह से नाजिल नहीं हुई थी, तो हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अर्ज़ करने लगी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई तो हल निकालिए, उन्होंने वाज़ेह लफ्ज़ों के अंदर मुझे तलाक नहीं दी, उन्होंने ये ज़िहार किया है, और कोई इसके अंदर मेरे लिए, मेरे बच्चों के लिए, मेरे बुरे आमद के लिए, उनकी उम्र ज़्यादा हो चुकी है, वो बूढ़े हो चुके हैं, तो उनकी लुक आफ्टर वो भी हम सब की जिम्मेदारी है, तो हम सब के लिए कोई ना कोई ऐसी सूरत निकालिए कि जिससे हमारा घराना बच जाए और इस परेशानी से हम लोग निकल आए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से उनकी बात सुनते रहे। इतने में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान हकीम के अंदर इन आयात मुबारक को नाजल फरमाया कि क़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा वतश्तकी इलल्लाह वल्लाहु यस्मउ तहावुरकुमा, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनकी बात को सुना कि जो आपसे अपने खावंद के मामले के अंदर मुजादला कर रही थी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी शिकायत को सुना भी, आप दोनों की गुफ्तगू को भी सुना है, और फिर उसके अहकामात भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमा दिए। तो वह अहकामात हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने रखे कि इस ज़िहार की सूरत के अंदर अब तीन ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन तो ये है कि आपके खामद एक ग़ुलाम को आज़ाद करें। उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे पास तो कोई ग़ुलाम है ही नहीं है, तो ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है, तो हम कैसे कहाँ से ग़ुलाम को आज़ाद करेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर उन्हें 2 महीने मुतवातिर लगातार रोज़े रखना होंगे। तो अर्ज़ किया कि मेरे खामद तो अगर दिन के अंदर 3 मरतबा खाना ना खाएं तो उनकी बिनाई कमज़ोर पड़ने लगती है, वो उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो किस तरह से वो 2 महीने मुसलसल रोज़ा रखेंगे, तो ये भी हमारे लिए बड़ा मुश्किल होगा।
تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اور صورت تو فرمایا کہ پھر یہ ہے کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلا دو تو پھر عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تو یہ بھی موجود نہیں ہے تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اندر بھی ان کی مدد فرمائی کہا کہ یہ لے جاؤ جا کے 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ اور اس طرح سے اپنی یہ جو زہار کی ایک طرح سے قسم ہے اس کا یہ کفارہ ادا کر لو تو یہاں پر ہمیں جو ایک سبق ملتا ہے پہلا وہ یہ ہے کہ حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جب خاوند کے ساتھ جھگڑا ہوتا ہے تو وہ محلے کے اندر رشتہ داروں کے پاس ادھر ادھر بھاگتے دوڑتے نہیں پہنچے کہ میرے خاوند نے یہ کر دیا تو اب میں کیا کروں بلکہ وہ اس شخصیت کے پاس پہنچی ہیں کہ جہاں سے انہیں معلوم ہے کہ ان کے پاس جا کے جب میں نے بات کرنی ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی حل نکلے گا تو جب بھی گھر کے اندر کوئی مسئلہ ہو تو سب سے پہلی صورت یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کا حل تلاش کرنے کی صورت کوشش کریں اور حل تلاش کرنے کے لیے سب سے بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ آپ آپس کے اندر مل کے اس کو ڈسکس کریں اور اس کی مثال بھی ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ملتی ہے ایک دفعہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشانہ اقدس پہ حاضر ہوئے تو دیکھا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلند آواز سے حضور سے بات کر رہی ہیں تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا غصہ آیا آپ نے فرمایا یا ابنت ام رومان اے ام رومان کی بیٹی یہ نہیں فرمایا کہ اے میری بیٹی ماں کی طرف نسبت کی کہ اے فلاں کی بیٹی اے ام رومان کی بیٹی کیا تم حضور کی موجودگی کے اندر آواز کو بلند کر رہی ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ دیکھ رہے تھے نا کہ سامنے بیٹی ہیں اور ایک طرف اللہ کے نبی ہیں رسول اللہ ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی کے اندر آواز کو کیسے بلند کیا جا سکتا ہے جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے اندر کاشانہ اقدس کے اندر آپ اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ بطور خاوند کے معاملات فرمایا کرتے تھے اور اس دوران کہیں کبھی آواز بلند بھی ہو جاتی کبھی درمیان کے اندر کچھ اس طرح کے معاملات ہو جاتے کہ جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر اپنی ازواج مطہرات کی دلچوئی بھی فرمایا کرتے تھے تو اب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ یہ برداشت نہیں کر پائے کہ آپ کی موجودگی میں کوئی آواز کو بلند کرے تو آپ بڑے غصے کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بلند آواز کرتے ہوئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بڑھے آپ کو بڑا جلال آیا تو آپ غصے کے اندر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بڑھتے ہیں حضرت عائشہ دائیں دیکھتی ہیں بائیں دیکھتی ہیں اور تو بچنے کی کوئی جگہ نظر نہیں آتی تو بھاگ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جا کے کھڑی ہو جاتی ہیں تو اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان تک پہنچنے کے لیے کبھی دائیں طرف سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو حضور ادھر ہو جاتے ہیں کبھی بائیں طرف سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو حضور ادھر ہو جاتے ہیں تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالآخر خاموشی کے ساتھ تشریف لے جاتے ہیں اب جیسے آپ باہر تشریف لے گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلجوئی کرنے لگے نے فرمایا کہ علم تھر کہ آپ نے دیکھا نہیں کہ انی منعت کہ ان الرجل کہ میں نے آپ کو ان سے بچا لیا ہے تو ایک تو صورت یہ تھی نا کہ اس جھگڑے کسی کیفیت کے اندر اب بیوی کے والد تشریف لے آئیں تو یہ کہنا شروع کر دیا جائے کہ بالکل آپ تشریف لے آئیں بڑے اچھے موقع کے اوپر آپ آئیں آپ سے بات کرنی تھی آپ کی بیٹی کے حوالے سے کہ انہوں نے تو گھر کے اندر یہ یہ مسائل ہیں یہ یہ باتیں ہیں باہر اتنے مسائل ہوتے ہیں تو گھر کے اندر یہ یہ چیزیں چل رہی ہیں تو ایک تو یہ طریقہ تھا کہ ان کی شکایتیں ان کے سامنے رکھنا شروع کر دی جائیں لیکن دوسری طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے تذکرہ تک نہیں کیا کہ کیا بات ہو رہی تھی اور جب وہ چلے گئے تو بعد کے اندر آپ خود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلجوئی بھی فرما رہے تو اس کے اندر جو ہمیں سبق ملتا ہے جو درس ملتا ہے کہ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ خود سے آپس کے اندر ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں اور اگر بات بڑھ جاتی ہے خود سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا تو پھر آپ کچھ ایسے شخصیات کی طرف رجوع کریں دونوں خاوند بیوی اپنی فیملی کے اندر کچھ سنجیدہ شخصیات کی طرف رجوع کریں کہ جو اس مسئلے کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں اور جو مخلص ہوں ہمارے ہاں اگر کسی کہ گھر کے اندر کوئی اس طرح کا مسئلہ ہو بھی جاتا ہے اور وہ کسی کے سامنے جب جا کے تذکرہ کرتے ہیں خاوند کر رہا ہوں یا بیوی کر رہا ہوں تو وہ بسا اوقات یہی ہوتا ہے شکایتیں ہوتی ہیں اور وہ ایک طرح سے خود کو مظلوم ثابت کرنا اور دوسرے کو ظالم ثابت کرنا یہ مقصود ہوتا ہے اور اس کی جتنی برائیاں ہو سکیں وہ کر
نیا شروع کر دی جاتی ہیں کہ یہ تو ہے، یہ ایسا ہے، یہ تو فلاں ہے، میں نے تو پہلے آپ کو بتایا ہی نہیں ہے، یہ تو شروع سے مجھ پہ اتنا ظلم کرتا رہا ہے، یہ تو بچوں کو بھی نہیں صحیح طرح سے کھلاتا پلاتا، یہ ان کی بھی ضروریات کو پورا نہیں کرتا، یہ میرے بھی جو دو چار کپڑے پتہ نہیں پورا سال گزر گیا، مجھے تو ایک اور جوڑا بھی نہیں ملا، اور نہ کبھی ہمارا خیال کیا نہ بچوں کا خیال کیا، یہ تو اسی طرح سے میں تو اس کے باتوں کے اوپر پردہ ڈالتی رہی کہ یہ شاید سدھر جائے، لیکن یہ تو بالکل سدھرا نہیں ہے، یہ تو بڑا ظالم انسان ہے، میں نے تو آپ کو اس کی اصل جو چہرہ ہے، اصل شخصیت ہے، وہ کبھی بتائی نہیں، دکھائی نہیں، اور ادھر خاوند صاحب وہ جا کے بات شروع کریں گے، یہ تو بس اپنے ماں باپ کی باتوں کے اندر ہے، اس یہ رہتی تو یہاں پہ ہے لیکن اس کا دل دماغ وہیں پہ ہے، اس کو ان کے سوا کسی اور کی فکر ہی نہیں ہے، اس نے کبھی میرا خیال ہی نہیں کیا، کبھی تمیز کے ساتھ بات ہی نہیں کی، کبھی سیدھے منہ بات ہی نہیں کی، یہ تو ہر وقت چڑچڑے پن کے اندر مبتلا رہتی ہے، اس کے اندر تو یہ بھی خامی ہے، وہ بھی خامی ہے، اب اس طرح کے معاملات جب ایک طرف بھی ہو دوسری طرف بھی ہو، اب جا کے اس طرح کی باتیں کریں گے اور خود کو مظلوم اور دوسرے کو ظالم ثابت کرنے کے بجائے، اللہ رب العزت قرآن حکیم کے اندر ارشاد فرماتا ہے اِن یرید اصلاحا یوفق اللہ بینہما، کہ اگر یہ دونوں یہ ارادہ کریں نا کہ ہم نے اصلاح کرنی ہے، ہم نے آپس میں صلح کرنی ہے، تو اللہ رب العزت ان کے دلوں کے اندر نرمی پیدا کر دے گا، ان کو واپس جوڑنے کی توفیق عطا فرما دے گا، ان کے دلوں کے اندر جو شیطان نفرتیں پیدا کر رہا ہے، جو ایک دوسرے سے دور کر رہا ہے، اس دوری کو کم کرنے کا اہتمام فرما دے گا، مگر ارادہ تو اصلاح کا ہو، ایک طرف سے اگر کبھی ارادہ اصلاح کا ہوتا بھی ہے تو دوسری طرف اس کو سننے کے لیے بسا اوقات تیار ہی نہیں ہوتی، تو ایک تو یہ مسئلہ ہے کہ ان سے جو ہمیں سبق سمجھ میں آتا ہے کہ آپس میں طے کریں، نہیں تو ایسے خاندان کے افراد کی طرف جائیں کہ جو اصلاح کروانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہوں اور با اعتماد بھی ہوں، اور پھر ان کے سامنے بات رکھی جائے، اور پھر وہ ایک دوسرے کی اچھے طریقے کے ساتھ ان کے معاملات کو جب جوڑنے کی کوشش کریں تو ان کی بات کو سنا بھی جائے، اس پہ اعتماد بھی کیا جائے، مزید بھی اس کی ڈیٹیلز میں انشاءاللہ اگلے پروگرام کے اندر بھی ذکر کروں گا، یہ تو اس سے حاصل ہونے والا ایک سبق میں نے عرض کر دیا۔ اب آ جاتے ہیں ہم آج کل کے مسائل کی طرف کہ جو طلاقیں واقع ہوتی ہیں اس کے کیا کیا اسباب ہوتے ہیں، بڑے عجیب و غریب قسم کے اسباب ہوتے ہیں، کل جیسے میں نے کیا عرض کیا کہ ہم اس پہ ذکر کریں گے کہ طلاق دینے کا طریقہ کار ہے کیا ہے، اسلام کے اندر اگر بات وہاں تک آ بھی پہنچے تو کیا طریقہ کار ہے، اللہ رب العزت سب گھروں کو باہمی رضا عطا فرمائے اور گھروں کے اندر جو ناراضگیاں نچاکیاں ہیں انہیں دور فرمائے، لیکن یہ ایک حقیقت ہے ہماری سوسائٹی کی، وقت کے ساتھ ساتھ اس کے اندر بڑا اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، تو اس طرف ہمیں توجہ کی ضرورت ہے کہ ہمیں یہ جو اس کے حوالے سے جو بنیادی تعلیمات ہیں وہ خبر ہو تو بہت سارے معاملات کے اندر بہتری ہو سکتی ہے۔ اچھا، بڑی عجیب عجیب باتیں، بڑی عجیب عجیب صورتحال ہے، مجھے چند دن قبل ایک خاتون نے بڑی عجیب سی اپنی سچویشن کا ذکر کیا، انہوں نے کہا کہ میں ریورٹ ہوں، پہلے غیر مسلمہ تھی پھر مسلمان ہوئی، کوئی میرے کلیگ پاکستان سے آئے ہوئے تھے اور کام کاج پہ ہماری آپس میں شناسائی بڑھتی چلی گئی اور وہیں پہ پھر شادی کا ارادہ کر لیا، اس کے کوئی ویزے کے مسائل تھے، اس نے کہا کہ اسے شادی کر لو، تو ایک تو ہم ایک دوسرے کو پسند بھی کرتے ہیں تو شادی بھی کر لیتے ہیں، میرا جو ویزے کا مسئلہ ہے وہ بھی سالو ہو جائے گا اور ہم یہاں پر اب ہنسی خوشی اپنی فیملی کو آباد کریں گے، تو کہتے ہیں شادی کر لی اور اس کے بعد بڑے اچھے حالات گزر رہے تھے، جب تک ویزا لگا نہیں، اس کے کاغذات پورے نہیں ہوئے، معاملات بڑے اچھے طریقے سے گزر رہے تھے، ہمارے تین بچے بھی ہو گئے اور اب چوتھے بچے کی امید بھی ہے، چند ماہ اس کے اندر باقی ہیں، لیکن میرے ہسبینڈ جب سے ان کا ویزا لگا، پاسپورٹ ہاتھ میں آیا، تو اس کے بعد سے ان کے انداز بدلتے چلے گئے، میرے اندر خامیاں بھی نظر آ گئیں، بہت سارے معاملات کے اندر اضافہ بھی ہوتا چلا گیا، تو اب کچھ عرصہ ہوا ہے کہ جب میں ادھر یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہوں کہ بچے کی ولادت ہو، ادھر وہ مجھے طلاق دے کے پاکستان چلا گیا، اب اس کے بعد پھر اگلی کیا سچویشن ہے اور اس خاتون کو کیا فیصلہ کرنا پڑتا ہے یا میں نے انہیں کیا مشورہ دیا، اس حوالے سے بھی میں انشاءاللہ پھر یہ تفصیلاً چند چیزیں آپ کے سامنے کچھ بریک کے بعد بھی رکھنے کی کوشش کروں گا اور اگلے پروگرام کے اندر بھی، لیکن آج ہمیں اس بات کی طرف توجہ کی ضرورت ہے کہ یہ جو رشتے ہیں یہ رشتے قائم ہوتے ہیں اللہ کے نام پر، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ لوگ بڑے محبوب ہیں کہ جو ان رشتوں کو قائم رکھنے کے لیے پوری تگود و کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، جبکہ دوسری طرف شیطان بڑا خوش ہوتا ہے ان لوگوں کے ساتھ کہ جو ان رشتوں کو توڑنے کے اندر اپنا کردار ادا کر رہے ہوتے ہیں، اسی لیے ہمیں جیسے ہم نکاح کو کرنے کے لیے بہت ٹائم لگاتے ہیں اور بہت ساری اس کے لیے پلاننگ کرتے ہیں، اسی طرح سے ہمیں
طلاق کے حوالے سے بھی پوری پلاننگ کرنی چاہیے اگر خدا نہ خواستہ اس کی ضرورت آ پڑے، اور اس کے حوالے سے جو بنیادی مسائل ہیں ان کا علم ضرور رکھنا چاہیے تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم غلطی کے اندر نہ صرف یہ کہ ایک ناپسندیدہ ترین کام کر رہے ہوں بلکہ غلط انداز سے کر کے اپنے لیے گناہ بھی کما رہے ہوں۔ اللہ رب العزت سب کے گھروں کو آباد رکھے، آمین۔ بجاہ النبی الامین۔